हेलो सामीन, वसीया सुल्ताना शिकागो अमेरिका से उर्दू फ़िक्शन के बारे में कहते हुए गुफ्तगू करते हुए बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ। और इसको जानने के लिए इसकी तारीख़ में थोड़ी देर के लिए मुख्तसर सी बातों को जानना ज़रूरी है। इसकी तारीख़ को झांक के देखना ज़रूरी है, क्योंकि उर्दू में अफ़सानवी अदब की इस्तिलाह अंग्रेज़ी लफ्ज़ फ़िक्शन से आई है और इस लफ्ज़ को लफ्ज़ फ़िक्शन अंग्रेज़ी का यूँ का तो इस्तेमाल हुआ है, कोई तर्जुमा नहीं। यानी कि वो तहरीर जिसमें कहानी, क़िस्से या अफ़साने बयान किए जाए। दास्तान, नावल, अफ़साना, नॉवलेट, ड्रामा, मंजूम दास्तान आप जो ले लें, उस जिसमें क़िस्से कहानियों का अंसर शामिल होता है। तो क़दीम दौर में उर्दू अदब शायरी दोनों एक ही थे। शायरी को अदब के मफ़हूम में इस्तेमाल किया जाता था। बाद को शायरी अदब की मंजूम और एक अलग शाख कहलाने लगी। इस तरह नसरी अदब का तस्वुर रूनुमा होने लगा। वरना क़दीम दौर में क़िस्से कहानियों को शेरी लिबादे पहनाए जाते थे। आम तौर पर दुनिया भर की तमाम ज़बानों में नसर के बाद शायरी का रिवाज हुआ है, सिवाय एक उर्दू ज़बान के। उर्दू में ऐसा नहीं हुआ। उर्दू फ़िक्शन की इब्तिदा क़िस्से कहानियों का इर्तिक़ा तहज़ीब इंसानी के ज़ेर असर हुआ। चुनांचे फ़न क़िस्सा गोई इतनी ही क़दीम है जितनी कि इंसानी तहज़ीब। दुनिया के तमाम ममालिक में क़िस्से कहानियों की रवायत मिलेगी, जो तहज़ीब व तमद्दुन का मंबा है, जहाँ इल्म और हिकमत के सोते फूटते नज़र आते हैं। उर्दू का क़दीम ड्रामा दास्तान रानी केतकी, फ़साने अजायब, बाग़ो बहार, तिलिस्म होशरुबा, दास्तान अमीर हमज़ा में पिछले अदवार को देखते हुए मौजूदा दौर तक एक सरसरी नज़र डालते हैं तो इस तरह पता चलता है कि 1635 में उर्दू ज़बान व अदब इब्तिदा में सरज़मीन दक्कन, यानी कि जहाँ मुल्ला वजीह की सबरस दक्कन की ही नहीं बल्कि उर्दू की अव्वलीन क़दीम नसरी कहानी कहलाती है। ये भी एक तमसीली क़िस्सा है जिसमें हुस्न व इश्क की कशमकश एक तबसरे की शक्ल में पेश की गई है। इस क़िस्से में ज़बान की सलासत और फसाहत की गुफ्तगू मिलती है। बतदरीज आगे बढ़ता ही जा रहा है। देखिए, 1775 में मीर हसन की नौतर्ज़ मुरस्सा मिलती है। हुस्न व इश्क की कशमकश एक मारिके की शक्ल में पेश की गई है, जिसमें उसलूब की इनफरादियत है। 1992 से 93 तक की तसनीफ़ अजायबुल क़सस क़िस्से के पैराए में बड़ी हद तक रोशनी का बड़ा सुराग देती है। क़िस्से कहानियाँ पढ़कर तरीक़े अर्ज़ व मारूज़ दरियाफ़्त करते थे। फिर नसरी तसानीफ़ 17वीं और 18वीं सदी तक पूरी तरह सामने आने लगी। ये बड़ी अहम सदी है, बड़ा अहम वक्त है। दरअसल ये उर्दू नसर की इब्तिदा और इर्तिक़ा का अहद रहा है। इस तरह दास्तानें और क़िस्सा गोइयाँ मादूम पड़ने लगी। धीरे धीरे दास्तानें और क़िस्सा गोई, और क्योंकि इस वक्त तक ज़बान में ताकत और फिर तबादात तख्लीक़ वजूद पज़ीर हो चुकी थी। जी, 18वीं और 19वीं सदी में राहें बड़ी हद तक हमवार हो चुकी थी। यहाँ तक कि उर्दू नसर फ़ारसी और अरबी के ज़ेर साया ही रही। यहाँ तक ज़ेर साया रही। नसर में सादा सलीस ज़बान की ज़रूरत फोर्ट विलियम कॉलेज में महसूस हुई। लिहाजा उर्दू की मकबूल तरीन दास्तान बाग़ो बहार मीर अमन की 1802 में मुकम्मल हुई और मंजर आम पर आई। उसने न सिर्फ ड्रामायत पैदा की बल्कि उर्दू नसर का संग मील ये किताब अमीर खुसरो के क़िस्से चार दरवेश का तर्जुमा उर्दू में किया गया था। उर्दू में चार दरवेश का क़िस्सा बयान किया गया था। 1803 उर्दू फ़िक्शन के लिए बहुत अहम दौर रहा है। 1803 मिर्ज़ा असदुल्ला गालिब के दौर के तरफ आते आते ज़बान और असलूब के साथ साथ माहौल और माशरत की पेशकश में दिलचस्पी बढ़ती ही चली गई। उस वक्त सर सैयद अहमद ख़ां, हाली, मौलाना हाली, शिबली आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, डिप्टी नज़ीर अहमद और इन नासिर खमसा की अदबी कारगुजारियाँ उस वक्त की ज़रूरतों मसलहतों के हाथों जो वजूद पज़ीर हुई थी। नज़ीर अहमद की मिरातुल उरूस 1869 में शाये हुई।
اردو میں قصہ طوطا مینا کی گفتگو اپنے زمانے کے مزاج اور ماحول کے تقاضوں کے پیش نظر جب کہانیاں جو لکھی جاتی تھی جن سے ہماری اردو دنیا کے مسائل دو چار ہوتے تھے، اس پر لکھی جاتی تھی۔ میرات العروج کو نذیر احمد نے ایک انگریزی ناول سے پڑھنے کے بعد یہ خیال کیا تھا اور کہانی پڑھنے کے بعد لکھا تھا، لیکن جس میں اخلاقی اور اصلاحی باتیں ملتی ہیں اردو میں۔ پھر مغرب کے محب اردو کارساں طاسی نے کہانی میں مقدور بھر اصلاح کی جانب توجہ دی۔ انہی باتوں کو 1873 میں ڈپٹی نذیر احمد نے توبۃ النصوح میں پیش کی، جس میں توبۃ النصوح کی طرف جب ہم چلتے ہیں تو جس کی عبارت اور قصے میں پلاٹ سازی ملتی ہے، مکالمہ نگاری اور زبان کی سلاست ملتی ہے۔ تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو شاہ عظیم آبادی کی صورت خیال کے دیباچے میں قصہ نگاری کی بڑی ہی نئی اور بہترین روشنی کا سراغ ملتا ہے۔ اس طرح 1876 میں قصہ مقصد اصلاح و معاشرہ بنتا ہوا سامنے آتا ہے اور اردو فکشن کا بہت بڑا اہم ترین نام رتن ناتھ سرشار ہے، جو اپنے دور کے نمایاں اہل علم کہلاتے ہیں۔ انہوں نے بھوت پریت کے قصے ضعیف الاعتقادی سے دامن چھڑایا، اور نہ صرف دامن چھڑایا بلکہ ان کے پاس حقیقت اور نیچر کی کار فرمائی بہت زیادہ ملتی ہے۔ 20ویں صدی انقلابی تحریکات، سفریات اور سماجی تبدیلیوں کی صدی کہلاتی ہے۔ اس کے بعد اردو فکشن کی تصویر بدل جاتی ہے۔ سید سجاد حیدر یلدرم سامنے آتے ہیں، علی عباس حسینی سامنے آتے ہیں۔ اس کے بعد پریم چند سے لے کر ترقی پسند تحریک تک اردو میں افسانوی ادب جو ہے اندھیرے میں روشنی کی کرن بن کر سامنے آتا ہے، جس میں سماجی مشکلات، نئی روشنی کی تلاش، گویا زندگی کو حقائق کا آئینہ دکھایا جاتا ہے۔ اس زمانے میں ہوا 19ویں صدی کے اختتام تک ایک مکمل معیاری کہانی ناول کی شکل میں جو آتی ہے وہ ہے امراؤ جان ادا مرزا رسوا کی، جس پر ہند و پاک نے فلم بھی شوٹ کی ہے، فلم بھی بنائی ہے، فلم آئی ہے۔ یہ اپنی فنی خصوصیات اور موضوعات سے مالا مال ہے، جہاں سے قصے افسانے لطف و انبساط حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بنے، جو سماج اور افراد پر اچھا اثر کرتے۔ سچ تو یہ ہے کہ قصے، کہانی، افسانے کو زمانے کی تاریخ سمجھنا چاہیے۔ قصے، کہانی، افسانے زمانے کی تاریخ کہلاتے ہیں، اور فکشن نگاری میں پریم چند، سجاد حیدر یلدرم، علی عباس حسینی نے افسانوں کی دنیا بڑی کر دی، بلکہ بہت آباد کر دی۔ 1936 سے ترقی پسند تحریک نے اردو فکشن کی دنیا ہی بدل ڈالی۔ افسانوی یعنی افسانوں کی دنیا میں کرشن چندر، راجندر سنگھ بیدی، منٹو، انتظار حسین، خواجہ احمد عباس، بھیشم سوہانی کا اور انسان مر گیا زندہ جاوید ہے۔ خواتین میں عصمت چغتائی، قرۃ العین حیدر، آگے چلو تو جیلانی بانو، واجدہ تبسم، اور ناول اور افسانوی دنیا کا ایک بصیرت افروز باب کھل جاتا ہے۔ 1960 بہت اہم ہے کہ میں ماڈرنزم یعنی کہ رومانوی تحریک میں سریندر پرساد بھیم ناگ، بلراج حمید سہروردی نے نہ صرف افسانوی کائنات پر رنگ و روغن چڑھایا، بلکہ جوگیندر پال نے اردو فکشن میں علامت نگاری کو روشناس کرایا۔ یہ بہت اہم وقت ہے۔ بقول ڈاکٹر محمد حسن، افسانہ ہماری تہذیبی شخصیت ہے۔ افسانہ ہماری تہذیبی شخصیت ہے، اس کی مختلف پرتوں میں ہماری انفرادیت سے لے کر اجتماعی شعور کا عمل دخل ہے۔ یہی نہیں بلکہ ہمارا تحت شعور اور لاشعور بھی اس سے آواز ملا کر بولتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ سننے اور سمجھنے والا چاہیے، چاہے کوئی بات کیوں نہیں ہوتی ہے، سننے اور سمجھنے والا چاہیے، کیونکہ نظر سب کے پاس ہے، بصیرت سب کے پاس نہیں ہوتی۔ جو ان کی آوازوں میں تہداری کو سمجھ سکے وہ بات اس میں ملتی ہے، اس وقت ملتی ہے
تو اردو ایک عالمگیر زبان ہے. اردو عربی کے بعد تہذیبی، ثقافتی، سماجی زندگی کا واحد وسیلہ بن گئی، اور موجودہ دور میں بھی کئی افسانہ نگار اردو فکشن میں اور خواتین بھی کئی ابھر کے سامنے آتی ہیں، اور یہ سلسلہ شمالی امریکہ کے کونے کونے میں آ پہنچا ہے. جی، دیار غیر میں بھی اردو فکشن پر طبع آزمائی ہو رہی ہے. اردو فکشن ہمارے ماضی سے لے کر حال تک کی دریافت کا ایک بہترین وسیلہ ہے. سماعت فرمانے کا شکریہ.